الشيطان الرجيم من همزه ونفه ونفه بسم الله الرحمن الرحيم الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم معزز سامعین کرام اسی آیت مبارکہ کے حوالے سے پہلے دو خطبوں میں کچھ باتیں آپ سے عرض کر چکا ہوں خلاصہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں دو مرحلے آتے ہیں ایک مرحلہ وہ ہے جس کا تعلق نیند کے ساتھ اور یہ نیند بھی ایک لحاظ سے موت کا ایک پہلو ہے ہم بھی اپنے محاورے میں کہتے ہیں سویا ہوا اور فوت ہوا برابر ہے ہم بھی اپنے محاورے میں کہتے ہیں اور دوسرا وہ جس وقت کے انسان فوت ہوتا ہے اور پھر قیامت کے دن اٹھتا ہے یہ دو مرحلے ہیں انسان روزانہ یہ اپنے بارے میں بھی تجربہ کرتا ہے اور اپنی آنکھوں کے ساتھ انسانوں کو موت کے منہ میں جاتا ہوا اور پھر قبر میں دفناتا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے کسی انسان نے بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا جتنے بھی انسان آئے ہیں وہ سب اللہ کے ہاں پہنچے ہیں جو اب بھی ہیں اور آئندہ بھی جو آئیں گے وہ سب کے سب اس دنیا کو چھوڑ کے جائیں گے کسی نے یہاں بیٹھ کے نہیں رہنا حتیٰ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا ہے اینما تكون يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة تم جہاں کہیں بھی ہو موت تمہیں لے لے گی جب تمہارا وقت آئے گا تو موت تمہیں آ لے گی موت تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گی ولو كنتم في بروج مشيدة اگرچہ تم چونا گچ کیے ہوئے قلعوں میں بھی محفوظ اپنے آپ کو کیوں نہ سمجھ تم سمجھو یہاں کوئی نہیں آ سکتا لیکن موت وہاں بھی آئے گی بنانے والوں نے بڑے مضبوط قلعے بنائے مگر وہ اپنے آپ کو موت کے منہ سے نہیں بچا سکے موت کے آنے پر وہ موت کے سامنے ڈھیر ہو گئے اللہ اکبر کبیرہ وہ کسی نے بہت اچھی بات کہی کہ سبیل الموت غایت کل حی و آیا دوا الموت کل طبیب کہ ہر زندہ انسان کی انتہا موت ہے اور اس کے علاج معالجے سے طبیب عاجز ہے
طبیب مختلف بیماریوں کا علاج کرتے ہیں، اللہ شفا عطا فرما دیتے ہیں، لیکن موت کا نہ وہ علاج کر سکتے ہیں نہ کوئی کرتا ہے، لاچار ہے، مجبور ہے، اس کا کوئی علاج نہیں. اس لیے میرے بھائیو، جس طرح گزشتہ خطبے میں عرض کر رہا تھا، ہمیں ہمیشہ موت کو یاد رکھنا چاہیے، اس سے غافل نہیں رہنا چاہیے، اور موت کی تیاری میں رہنا چاہیے. ایک صحابی نے پوچھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، متى الساعة، حضور قیامت کب آئے گی؟ تو آپ نے یہ نہیں جب فرمایا کہ قیامت جب کب آئے گی، یہ جواب نہیں دیا، بلکہ آپ نے ارشاد فرمایا، ماذا عادت، تو نے اس کے لیے تیاری کیا کی ہے؟ قیامت تو جب آئے گی وہ باہر نو آئے گی، تم نے تیاری کیا کی ہے؟ اس لیے ہمارا ایمان ہے مرنے کا بھی اور قیامت پر بھی. ایک نہ ایک دن ہم نے مرنا ہے، اور ایک نہ ایک دن ہمیں پھر قیامت کے دن اللہ کے ہاں حاضر ہونا ہے. ہمیں ان دونوں اموات کے بارے میں فکر مند رہنا چاہیے اور اس کی تیاری کرتے رہنا چاہیے. اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں ان دونوں کے بارے میں آیت کے اختتام میں ایک بات ارشاد فرمائی ہے، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، کہ ان میں فکر مندوں کو، جو فکر کرتے ہیں، غور کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، ان کے لیے نشانیے ہیں، ان کے لیے سبق ہے، آیات ہیں اس کے لیے. کہ ایک موت تو وہ ہے جو ہم رات کو روزانہ اس کے منہ میں جاتے ہیں، اور ایک موت وہ ہے کہ جب موت کے منہ میں جائیں گے تو پھر ایک لمبے پیریڈ کے بعد اللہ رب العزت کے حکم سے اٹھیں گے. یہاں بھی موت کے بعد، یعنی نیند کے بعد، اللہ تعالیٰ ہی حیات بخشتے ہیں. ورنہ بہت سے لوگ ہیں جو سوتے ہیں اور پھر سوتے ہی رہ جاتے ہیں، سوتے ہیں تو پھر اٹھتے نہیں. اس لیے سوتے ہوئے بھی آخرت کو یاد کرنا چاہیے، اور توبہ اور استغفار کر کے مسنون ادعیہ پڑھ کے انسان کو خواب خرگوش میں مبتلا ہونا چاہیے. اور دوسری موت جس کے بارے میں کہہ رہا تھا کہ وہ موت محبت ہے، ہمیشہ کی موت، اللہ اکبر کبیرہ، جس طرح یہ موت من جانب اللہ، نیند من جانب اللہ ہے، اس کا اٹھنا من جانب اللہ ہے، اسی طرح موت محبت یہ بھی من جانب اللہ ہے، اور اٹھنا بھی من جانب اللہ ہے. اس موت سے تو ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں کہ انسان اٹھ جاتا ہے، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، جو نبی علیہ السلام نے دعا سکھائی ہے جب انسان نیند سے بیدار ہوتا ہے، اس وقت اس اللہ کا شکر ہے کہ جس مالک نے ہمیں موت کے بعد زندگی عطا فرمائی، اس نیند کو موت سے تعبیر کیا ہے، اور بیدار ہونے کو حیات سے تعبیر کیا ہے. اب اس کو تو انسان تسلیم کرے، لیکن دوسری موت جس میں دیر تک انسان قبر میں لیٹا رہے گا، اس کا انکار کرے، اس میں کوئی عقل مندی نہیں ہے. تبھی اللہ نے فرمایا ہے کہ اس بات میں، ان دونوں اموات میں فکر مر کرنے والوں کے لیے بہت سی نشانی ہیں.
یہاں پہلی بات تو یہ ذہن نشین رہنی چاہیے کہ قرآن مجید فرقان حمید صرف تلاوت کی کتاب نہیں ہے، یہ اس کا ایک مقصد ہے، تلاوت اس کا ایک مقصد ہے اور یہ بہت بڑا مقصد ہے. تلاوت کے ساتھ اس کو سمجھنا، پھر اس پر عمل کرنا، یہ اس کے دوسرے مرحلے ہیں. سید کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض منصبیہ کا جہاں اللہ نے ذکر فرمایا ہے وہاں یہ بات ارشاد فرمائی ہے، یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ یہ کتاب کی تعلیم دیتے ہیں اور رذائل سے جو گھٹیا اور کمینی عادات ہیں، غلط عادات ہیں، وہ ان سے اپنی تربیت کے وجہ سے چھڑوا کے ہدایت کے راہ پہ لے آتے ہیں. اور تیسری یعلمہم الکتاب والحکمہ، کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. اب ان میں سے تلاوت کے ساتھ ساتھ تعلیم بھی ہے، یہ بات بتلاتی ہے کہ تلاوت علیحدہ کام ہے اور تعلیم علیحدہ کام ہے. اور یہی آیت بتلاتی ہے کہ تربیت ان دونوں سے تیسرا علیحدہ کام ہے. انسان تعلیم حاصل کر لے، ترجمہ بھی پڑھ لے، لیکن اپنے عادات اور اپنے اخلاق کو نہ سنوارے، تو یوں سمجھنا چاہیے کہ میں نے قرآن مجید کے نزول سے کوئی فائدہ حاصل کیا ہی نہیں. قرآن کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا تزکیہ ہو. تزکیہ سے مراد کیا ہے؟ کہ ہمارا عقیدہ درست ہو، ہمارے اعمال درست ہوں، ہمارے اخلاق درست ہوں، ہمارا چال چلن درست ہو، ہمارا بولنا چالنا یہ درست ہو. یہ تربیت کی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، وہی ان لوگوں کی جو معمولی معمولی باتوں پر لڑ بھیڑ اٹھتے تھے، مگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جب حلقہ بغوش ہوئے تو پھر یہی عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت بلال سے کہا کرتے تھے، بلال سیدنا، بلال ہمارا سردار ہے، جس کو حضرت ابو بکر صدیق نے آزاد کروایا تھا عمر اس کو اپنا سردار کہتے تھے. واتق سیدنا، اور اس کو آزاد کرنے والے جو ہیں وہ بھی ہمارے سردار تھے. اللہ اکبر، یعنی اتنی پھر ان کے ساری تواضع پیدا ہوئی کہ جو غلام تھے ان کو بھی سید کہہ کے پکارنے لگے. اللہ اکبر کبیرہ. تو یہ تین مرحلے ہیں اور ان تینوں پر ہمیں سوچنا اور فکر کرنا چاہیے. اللہ اکبر کبیرہ. آج کا سب سے ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کیا کہتے ہیں جناب، بیٹے نے ماشاءاللہ میٹرک کر لیا، ایف اے کر لیا، بی اے کر لیا، ایم اے کر لیا، ایم اے کرنے کے بعد اب یہ ایم فل کر رہا ہے، ایم فل کرنے کے بعد اب جناب یہ دکتورہ کی سند حاصل کرنے کے لیے مزید اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہا ہے، اور اس سے بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے میں کیا کر رہا ہے جی، وہ امریکہ گیا ہے، وہ برطانیہ گیا ہے. کس لیے گیا ہے؟ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے. یہ ہمارے ماحول میں یہ بات کہی جاتی ہے اعلیٰ تعلیم کے، لیکن ذرا ایمان والوں سوچو تو صحیح کہ جو تعلیم یورپ اور امریکہ سے سیکھ کے آئے گا وہ اعلیٰ تعلیم ہے یا اسفل تعلیم ہے؟ اعلیٰ تعلیم تو وہ ہے جو قرآن نے دی ہے. قرآن سے اعلیٰ کوئی تعلیم ہو سکتی ہے؟
جس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے. آپ نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمه, تم میں سے بھلے وہ ہیں, اچھے وہ ہیں, خیر ان میں ہے جو قرآن سے جڑے ہوئے ہیں, جو قرآن کی تعلیم دیتے بھی ہیں اور تعلیم حاصل بھی کرتے ہیں, وہ ہے تم میں سب سے اعلیٰ. حدیث میں آتا ہے نا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میں یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھلائی کا فیصلہ فرما دیتے ہیں انہیں دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں. دین کی سمجھ یہ خیر ہے, قرآن مجید کی تعلیم یہ خیر ہے, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے فرامین کی تعلیم یہ خیر ہے, یہ اعلیٰ تعلیم ہے. اب ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس تعلیم کو جسے اللہ نے جبرائیل کے ذریعے عرش عظیم سے نازل کیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے قبر قلب اطہر پر, اب وہ اعلیٰ ہے یا وہ تعلیم ہے اعلیٰ ہے جو ہم اپنے نو نہالوں کو یورپ میں یا امریکہ میں سکھانے کے لیے بھیجتے ہیں؟ ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے کون سی تعلیم اعلیٰ ہے. ہم بڑی ہی دلیری سے کہہ رہے ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے, اور اس تعلیم میں کیا ہے, مادر پدر آزادی, نہ باپ کا احترام ماں کا احترام, نہ عزیز و اقارب کا لحاظ, نہ اڑوس اور پڑوسیوں کا لحاظ, یہ اعلیٰ تعلیم کا نتیجہ ہے. کئی بار بتلا چکا ہوں یہ بات, لیکن اس اعلیٰ تعلیم کا نتیجہ کیا ہے کہ کونوا عباد اللہ اخوانا, کہ تم سب بھائی بھائی بن جاؤ, انا بالمؤمنون اخوا, تم آپس میں بھائی بھائی ہو. ٹھیک ہے تمہارا انسلاک والدین کی نسبت سے جدا جدا ہے, لیکن یہ تو دیکھو نا تم سب کا باپ ایک ہے اور تم سب کی ماں ایک ہے, یہ قدرے مشترک ہے تمہارے درمیان. اس اعلیٰ تعلیم نے انسان کو جوڑا ہے, بات سمجھے, اس اعلیٰ تعلیم قرآن کی تعلیم نے انسان کو جوڑا ہے, انسان کو توڑا نہیں. اگر ہم توڑتے ہیں یا لڑتے بھڑتے ہیں تو یہ ہماری کم عقلی ہے, ہمارا قصور ہے, دین کا کوئی قصور نہیں اس میں. لیکن وہاں کیا ہے, وہاں وطن کی بنیاد پر توڑا جاتا ہے, کالے اور گورے کے نام پر توڑا جاتا ہے, زبان کے نام پر توڑا جاتا ہے, حتیٰ کہ کالوں کے گرجے جدا ہیں اور گوروں کے گرجے جدا ہیں. کبھی جا کے دیکھو تو صحیح, میں نے تو آنکھوں سے دیکھے ہیں, یہ کالوں کا گرجا ہے, یہ گوروں کا گرجا ہے. عبادت اللہ کی کرنی ہے, لیکن اس کو اس گرجے میں جانے کی اجازت نہیں اور اس کو اس گرجے میں جانے کی اجازت نہیں. تو جو تعلیم اللہ کی بندگی کے لیے بھی جوڑنے کا ذریعہ نہ بنے تو بتلائیے وہ تعلیم اعلیٰ کہلانے کی حقدار ہے؟ بالکل نہیں. ہمارے ہاں بھی یہ شکوہ ہے, اپنی بات بھی کریں, ہمارے ہاں بھی یہ شکوہ ہے اگرچہ, لیکن یہ شکوہ ہمارا اپنا پیدا کیا ہوا ہے. دین نے ہمیں اس کا پابند نہیں بنایا, دین نے جو ہمیں سبق دیا ہے وہ یہ کہ اگر عیسائی کی عبادت کا وقت آ جائے تو وہ بھی مسجد میں آ کے کر سکتا ہے, عیسائی بھی ہماری مسجد میں آ کے اللہ کی عبادت کر سکتا ہے. بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ملاقات کے لیے جس وقت عیسائی گروہ آیا ہے, ان کی نماز کا وقت آیا ہے, تو نبی علیہ السلام نے انہیں فرمایا کہ اسی میری مسجد میں تو عبادت کرو. اسلام یہ بتلاتا ہے. باقی یہ جو تفریق ہے نا ہماری آپس میں مسلمانوں کے مابین, یہ فلاں کی مسجد, یہ فلاں کی مسجد, یہ فلاں کی مسجد, اس کے کچھ اسباب اور ہیں, اس کا سبب دین نہیں ہے,
اس کا سبب قرآن نہیں ہے، احادیث مبارکہ نہیں ہے، اس کا قصور ہمارا عمل دخل ہے، ہمارے تحفظات ہیں، ہمارے افکار ہیں، قرآن اس کی تعلیم نہیں دیتا۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ بھائیو، قرآن مجید کی تعلیم کو اعلیٰ تعلیم سمجھو، ورنہ اگر اس کا ہی سوال ہوا قیامت کے دن کہ تم اعلیٰ تعلیم سمجھتے کس کو تھے، تو جواب کیا دیں گے؟ ہوگا جواب کوئی؟ جس کو ہم آج اعلیٰ تعلیم سمجھتے ہیں اور اپنے نو نہالوں کو وہاں اعلیٰ تعلیم دلانے کے لیے بھیجتے ہیں، اگر یہی سوال ہوا تو قیامت کے دن پھر سوائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ناراضگی اور غضب کے اور کوئی بدلہ نہیں ملے گا۔ اس لیے اپنے ذہنوں کو بدلیں، اپنی فکر کو تبدیل کریں اور یہ مانیں، اور اس کے ماننے میں کوئی خفت محسوس نہ کریں، بلکہ سر بلند کر کے کریں، کہیں کہ ہماری اعلیٰ تعلیم قرآن کی ہے اور محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ سر بلند کر کے یہ کہیں، ہمیں اس میں کوئی خفت نہیں ہے۔ بر صغیر میں جس وقت انگریز آیا ہے، انگریز نے آ کے اور رہی صحیح کثر سر سید نے نکال کے، جو انگریز کا غلام بنانے کے لیے ہمیں کیا ہے کہ تم انگریز کے دفتروں کو چلاؤ، بس اب تمہاری کامیابی یہی ہے اور تمہارے ناموری اسی میں، گویا ہم دفتری بنایا، ہمیں دفتری بنایا ہے دفتر چلانے، انگریزوں کے دفتر چلانے کے لیے، ان کے ملازمت اختیار کرنے کے لیے، دین اختیار کرنے کے لیے نہیں۔ دین کے بارے میں تو آپ دیکھیں، پتہ نہیں آپ میں سے کچھ بزرگ ہوں گے جو گاؤں میں بستے تھے، آج سے 50-60 سال پہلے گاؤں میں، گاؤں کی جو تقسیم ہوتی تھی، آپ کو پتہ نہیں علم ہے یا نہیں ہے، بڑوں سے پوچھ کے دیکھنا کہ وہاں ایک ہی لائن میں وہ جس کو پنجابی میں ہی کہتے ہیں یا گاؤں کی زبان میں کہتے ہیں، ایک کمی نے، یہ کمی کون ہے؟ یہ لوہار ہیں، یہ ترخان ہیں، یہ موچی ہے، یہ نائی ہے، یہ مولوی ہے، یہ مولوی ہے۔ مولوی کو انگریز نے کمی بنایا ہے، باعزت نہیں بنایا، بات سمجھے یا نہیں سمجھے؟ مولوی کو انگریز نے باعزت نہیں بنایا، کمی بنایا کہ یہ ہمارا کاما ہے، خدمت گزار ہے، یہ فکر نہیں دیا کہ یہ ہمارا محسن ہے اور ہمارے اولاد کو اور ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیم دیتا ہے، اس طرف اس نے نہیں لگایا ہم کو، بلکہ ہمارے اذہان کو اتنا متاثر کیا ہے، اتنا اس نے مسخ کیا ہے کہ جناب ان کو بھی اسی طرح کمی سمجھو جس طرح کے باقی تمہارے نوکر ہیں اور تمہارے خدمت گزار ہیں، تم ان کو ششمائی یا سالانہ دیتے ہو، اسی طرح تم ان کو بھی سفرانہ اور ششمائی دیتے رہو، ان کو اپنا محسن نہ سمجھو۔ ورنہ دین کی تعلیم دینے والے، حقیقت یہ ہے کہ وہ محسن ہیں، وہ قوم کے محسن ہیں، قوم کے افضل ترین خیر، جسے اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کیا وہ ہلکا ہو سکتا ہے؟ وہ نیچا ہو سکتا ہے؟ وہ کمی ہو سکتا ہے؟ اب اس کو کمی کا تصور دینا، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت نہیں ہے یا نہیں ہے؟ یہ اللہ کے رسول کی مخالفت نہیں ہے؟ اس لیے میرے بھائیو، ہمیں اپنی اس فکر کو بدلنا چاہیے۔ ہم بڑی جلدی اور آسانی سے او مولوی دی کیڑی گل ہے جی، مولوی دی کیڑی گل، گویا کہ مولوی باعزت معاشرے کا فرد ہی نہیں ہے۔ یہاں لوٹ سیل جو لگیتی ہے وزراء کے ذریعے، ان کے مشیروں کے ذریعے اور ان کے ہم نواؤں کے ذریعے، اس کی خبریں مجھ سے آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں، لیکن ان لٹیروں کے باوجود وہ معزز ہیں، اور مولوی ایک مہینے میں 25-30 ہزار روپیہ لے کے وہ ذلیل اور خوار ہے۔
آپ سوچیں ہماری فکر کی پستگی کا عالم کیا ہے, ہماری فکر کی پستگی کا عالم کیا ہے. یعنی جو ہمیں اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے بارے میں ہمارے دلوں میں کوئی محبت نہیں ہے, کوئی ولولہ اور جذبہ نہیں ہے, کوئی خیر نہیں ہے, کلمہ خیر نہیں ہے. کلمہ خیر ان کے لیے ہے جو ملک کو لوٹتے ہیں, اور ہمیشہ انہی کو ہم ووٹ دیتے ہیں, اور ہمیشہ انہی کے ذریعے ہم مار کھائے جا رہے ہیں. 70 سال ہونے کے باوجود, 75 سال ہونے کے باوجود یہ کیفیت, کس بات کا رونا روئے. اس لیے میرے بھائیوں, ہمیں اپنی فکر کو کی اصلاح کرنی چاہیے. قرآن مجید میں ایک جگہ نہیں, کئی جگہ, لعلکم یتدبرون, لعلکم یتفکرون, تاکہ تم تدبر کرو, تاکہ تم فکر کرو. قرآن مجید صرف پڑھنے کی کتاب نہیں ہے, قرآن مجید صرف تعویذات کی کتاب نہیں ہے, قرآن مجید صرف حلف کی کتاب نہیں ہے, قرآن مجید غور و تدبر کی کتاب ہے. اس پر غور کرو, اس کو سوچو کہ اس سے نتیجہ کیا برآمد ہوگا, اس کا نتیجہ نکلے گا کیا. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو نازل کیا, تاکہ اس سے ہمارے عقائد بدلیں, اس سے ہمارے افکار بدلیں, ہمارے اعمال بدلیں, ہماری سوچ کے دھارے بدلیں. قرآن مجید کی زندگی کا یہی مقصد. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگی میں بدلی تھی یا نہیں بدلی تھی, کایا بالکل پلٹی تھی یا نہیں پلٹی تھی, کس چیز سے پلٹی تھی؟ جی قرآن سے پلٹی تھی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت مبارکہ سے بدلی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو اس دنیا سے تشریف لے گئے, لیکن قرآن مجید تو ہم میں ہے یا نہیں, اور یہ تو قیامت تک رہے گا. قرآن تو ہے نا, تو کیوں نہیں ہم اس پر تدبر کرتے, کیوں نہیں ہم اس پر غور و فکر کرتے, کیوں نہ نہیں اس سے اپنے عقائد اور اپنے اعمال اور اپنے اخلاق کو سنوارتے, کہ دوسرا آدمی بھی دیکھ کے یہ کہے گا کہ یہ ایک با اخلاق اور با کردار انسان ہے. یہ چیزیں ہیں قرآن مجید سے سیکھنے کی. لیکن اگر کوئی قرآن مجید پڑھتا رہتا ہے اور ان چیزوں کو کی طرف اس کی کوئی توجہ نہیں ہوتی, تو اس نے گویا قرآن مجید کو سمجھا ہی نہیں, اس کے نزول کا مقصد جو ہے نا وہ اس نے پایا ہی نہیں. قرآن مجید کے نزول کا مقصد نہیں ہے کہ بیٹھ جائے پیر صاحب اور تعویذ لکھتے رہیں, مقصد یہ نہیں ہے کہ ایک نسخہ جو ہے وہ کہاں رکھ دیں, عدالت میں رکھ دیں اور لوگ وہاں حلف دیتے رہیں. یہاں تو بہت ہی خوفناک مسئلہ ہے, کیا عرض کروں, بہت دکھ کی باتیں ہیں. یہاں تک کہ جو حلف لینے کے لیے جو قرآن کے نام پہ نسخہ رکھا جاتا ہے, کہتے ہیں وہ قرآن حقیقتاً ہوتا ہی نہیں, تاکہ لوگ بیچارے جو ہے نا وہ قرآن کا حلف لے کے گناہگار نہ ہوں. واہ تیری نیکی, یہ ہے نیکیوں کا تصور. اس نے تو جھوٹ سچ ہر قسم کا حلف دینا ہی دینا ہے نا, اس لیے قرآن مجید کا نہ حلف لے, کوئی اور کتاب رکھ دے, اور کتاب. یہ ہے چور دروازے, عدالتی نظام کے یہ ہیں چور دروازے. مجھے یاد آ رہا ہے وہ شہاب نامہ میں قدرت اللہ شہاب نے لکھا ہے کہ کشمیر میں ہمارے ایک وزیر تقریر کر رہے تھے اور جیب سے جناب قرآن مجید نکالا. اس ملک میں قرآن مجید کا نفاذ ہوگا, اللہ کی کتاب کا نفاذ ہوگا, یہ ہوگا وہ ہوگا, اور بڑے جناب بوسہ لے کے پھر جیب میں ڈال دی. حضرت اللہ شہاب لکھتا ہے کہ حقیقت واقعہ یہ ہے کہ وہ قرآن نہ تھا بلکہ اس کی سگریٹوں کی ڈبی تھی. کیا رونا روئے, یہ مسلمانوں کا حال ہے, غیر مسلمانوں کا نہیں. وہ سگریٹ کی ڈبی ہوتی ہے نا گولڈن, صحیح گولڈن سی خوبصورت, اس کو باور کرا رہا ہے یہ قرآن ہے, مگر شرم ان کو نہیں آتی. جب یہ عالم ہوگا ان وزراء کا, تو ان سے آپ توقع رکھیں گے کہ ملک میں جو ہے وہ اسلامی نظام آئے گا اور اسلام پنپنائے گا, اللہ اور اللہ کے رسول کا بول بالا ہوگا, ان سے آپ تصور رکھتے ہیں؟ آشا وک اللہ نے, آشا وک اللہ نے. اس لیے میرے بھائیوں, ہمیں اپنی زندگی کو بدلنا چاہیے,
اور قرآن مجید پر فخر کرنا چاہیے کہ قرآن مجید کا ہم سے مطالبہ کیا ہے، قرآن کا ہم سے مطالبہ کیا ہے، کیا چاہتا ہے قرآن مجید کہ تم کیسے بنو؟ ہم ویسے بنے تو پھر تو قرآن مجید کے نازل ہونے کا نتیجہ نکلتا ہے، اگر ہم ویسے بنتے نہیں ہیں تو پھر ہماری خطا ہی خطا ہے، اس میں کوئی خیر کا پہلو نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ اور یہاں بھی یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یہ نیند اور موت دونوں مناظر سامنے بیان کرنے کے بعد فرمایا اس میں تمہارے غور و فکر کرنے کی بہت نشانی ہے، اور تم خود سو سکتے ہو اگر اللہ نہ سنائے، اگر اللہ تمہیں نہ اٹھائے، سویا ہی تمہیں موت کے منہ میں دے دے تو تم بچ سکتے ہو؟ نہیں بچ سکتے، اور کہیں نہیں بچتے، نیند نہیں آتی، تل پلاٹے رہتے ہیں، نیند نہیں آتی۔ بھائی نیند آتی ہے اور پھر بیدار وقت پر ہوتے ہو تو یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کرم فرمائی ہے، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عنایت ہے کہ نیند آ جائے، جسم سستا جائے اور پھر وقت پر بیدار بھی ہو جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ مت سمجھیں نیند میرے لیٹنے سے آتی ہے، نیند لیٹنے سے نہیں آتی، اگر لیٹنے سے آتی ہوتی تو جناب آپ پانچ پانچ سات سات گولیاں نیند کھانے کی نیند کی لینے کے باوجود وہ تلبلاتے نہ، ہر روز ڈاکٹروں کی بتلائی ہوئی، ایک ایک دو دو نہیں تین تین چار چار گولیاں کھا کے بھی نیند نہیں آتی بیچاروں کو، تو ان گولیوں سے نیند آتی ہے؟ یہ تو ایک ذریعہ ہے جو ڈاکٹروں نے ہمیں ایک نشہ لگا دیا ہے، نیند تو اللہ کے اختیار میں ہے۔ جس طرح یہ نیند اللہ کے اختیار میں ہے، اسی طرح موت بھی اللہ کے اختیار میں ہے۔ تم کیا سمجھتے ہو گلا کٹنے سے موت آ جاتی ہے؟ گلا کٹنے سے موت نہیں آتی، موت اللہ کے دینے سے آتی ہے۔ یہ عقیدہ اپنا صحیح کریں، ٹھیک ہے گلا کٹنا ایک سبب ہے، بات سمجھے، گلا کٹنا ایک سبب ہے، لیکن موت و حیات کس کے قبضے میں ہے؟ وہ اللہ کے قبضے میں۔ جس کا گلا کٹ گیا موت ہو گئی؟ نہیں، اس کا گلا کٹ گیا اللہ تعالیٰ نے اس کو مار دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کا تعارف کرواتے ہوئے یہ بات فرمائی تھی، اللہ اکبر، کہ میرا رب وہ ہے، ربی الذی یحیی و یمیت، میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، والذی ہو یطعمنی و یسقین، واذا مرضت فہو یشفین، والذی یمیتنی ثم یحیی، وہی کھانا دیتا ہے، وہی نیند دیتا ہے، وہی آرام دیتا ہے، بیماری بھی اور صحت بھی سب کچھ اس کی طرف سے، سب کچھ اس کا، میرا سب کچھ اس کے ساتھ متعلق، وہی مجھ کو موت دیتا ہے اور وہی مجھ کو زندہ کرتا ہے۔ موت و حیات اللہ رب العزت کے اختیار میں۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا نا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، جب ایک سفر سے واپس آ رہے تھے، لمبی روایت ہے، تو حضرت بلال کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بلال جاگتے رہنا اور جب وقت ہو جائے اٹھا دینا، سفر کیا ہے ممکن ہے تھکے ہوئے نیند آ ہی جائے، زیادہ نیند آ جائے، مگر ہوا کیا، بلال بھی سو گئے۔ بلال ایسے سوئے بلکہ پورا لشکر ایسا سویا کہ سورج نکل آیا، اللہ، اور سورج کی تمازت اور گرمی وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رخ انور پر پڑی، آپ پریشان ہو کے اٹھے، بلال کو اٹھایا، بلال کیا کیا تو نے، کیا کیا تو نے؟ بلال کے الفاظ کیا ہیں؟ اخذ بنفس الذی اخذ بابی وانت امی یا رسول اللہ بنفسک، اے اللہ کے رسول، میرے ابا اور میرے اما جی قربان جائیں آپ پر، جس مالک نے آپ کو سلا دیا اسی نے مجھے سلا دیا، نہ یہ میرے اختیار میں ہے نہ کسی اور کے، نہ آپ کے اختیار میں، نہ نیند کس کے اختیار میں، اللہ کے اختیار میں۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدہ فاطمہ الزہرا، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت، گھر کے قریب سے اٹھو اٹھو اٹھو، نماز کا ٹائم ہو گیا، اٹھو اور دو رکعتیں پڑھ لو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضرت فاطمہ الزہرا لگتے جگر کو اٹھائے، اللہ اللہ تسلیان، وہ نماز نہیں پڑھتے، دو رکھتے نفل تہجد پڑھ لو. تو کہتے ہیں فقل تو یا رسول اللہ انما انفسنا انفسنا بید اللہ، میں نے کہا حضور ہمارے روح اللہ کے ہاتھ میں. ہمارے روح کس کے ہاتھ میں ہیں؟ اللہ کے ہاتھ میں. بید اللہ فیضا شاہ باسنا باسنا، جب اللہ چاہے گا ہمیں اٹھا دے گا، جب اللہ نہیں چاہے گا ہم کوشش بھی کریں تو نہیں اٹھیں گے. یہ ہے ایمان، بات سمجھے. نبی علیہ السلام اٹھا رہے ہیں، تو نبی علیہ السلام تو السلام نے آگے کیا کیا؟ صحیح بخاری کی روایت، اللہ و سما یقو سمیت، کہتے ہیں سما سمیت ہوا یقول یضرب فخذ ہوا یقول وکان الانسان اکثر شہن جدلا. نبی علیہ السلام نے اپنا دست مبارک اپنے ران پر مارا اور کہا انسان بڑا جھگڑیلو ہے، انسان بڑا جھگڑیلو ہے، یہ سیدھا جواب نہیں دیتا، الٹا ہی جواب کبھی کبھی دیتا ہے. اب دیکھیے یہ مسئلہ کس کا ہے؟ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مگر وہ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے اختیار میں نہیں. کس کے اختیار میں ہے؟ اللہ کے اختیار میں. اس آیت میں سبق ہے، اس لعلکم یتفکرون جو فرمایا ہے نا، اس کے آخر میں لقوم یتفکرون، فکر کرنے والی قوم کے لیے، کہ جس طرح یہاں سونا اور سو کے اٹھنا یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے، اسی طرح موت جب آئے گی اس کے بعد اٹھنا بھی تمہارے اختیار میں نہیں ہے، وہ بھی اللہ کے حکم سے ہوگی، وہ بھی اللہ کے حکم سے موت آئے گی تمہیں. اور اللہ ہی کے حکم سے اللہ تعالیٰ جب فرمائیں گے اذا اراد بشیئا یقول له کن فیکون، اٹھو اٹھو اٹھو، تو سب اٹھ جائیں قبروں سے. یہ سبق ہے اس آیت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس حقیقت کو سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ جس مالک نے زندگی دی ہے، زندگی بھی اسی کی دی ہوئی ہے اور موت بھی اسی نے دینی ہے، اور موت کے بعد پھر سلائے ہی نہیں رہنا بلکہ موت کے بعد پھر اٹھنا ہے اور اللہ کے ہاں حاضر ہونا ہے. اللہ تعالیٰ اس حاضری کی فکر ہمارے دل میں پیدا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.